بھائی میرے محترم سننے والوں کے لیے ایک جملہ اور, ہم جو یہ علی مدد کہتے ہیں, یا رسول اللہ مدد کہتے ہیں, ہم رسول سے مدد مانگتے ہیں, ہم علی سے مدد مانگتے ہیں, ایاک نستعین ذہن میں رہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین ذہن میں رہے جی. یہ جو ہم جو مولا نبی سے مدد مانگتے ہیں, مولا علی سے مدد مانگتے ہیں, عین توحید ہے, عقیدہ توحید سے ہاتھ نہیں اٹھائے گا یہ مجمع, یہ قوم, یہ ملت. اس لیے کہ ہمیں پتا ہے کہ اس پہ خرچہ بہت ہوا ہے, اس میں قربانیاں بہت دی گئی ہیں, ہم عقیدہ توحید سے ہاتھ اٹھانے والے لوگ نہیں ہیں. مگر ہم یا رسول اللہ مدد کہہ رہے ہیں یا علی مدد کہہ رہے ہیں, تو بول تو ہم رہے ہیں نا, تو تشریح بھی ہم ہی کریں گے. بھئی آپ تو بول نہیں رہے, تو پھر آپ تشریح کیسے کر رہے ہیں کہ شرک ہو رہا ہے, کفر ہو رہا ہے؟ ہم حضور جب یا اللہ مدد کہتے ہیں, یا رسول اللہ مدد کہتے ہیں, یا علی مدد کہتے ہیں, تو یہ ہم علی کو, مولا رسول کو اللہ کے عرض میں نہیں رکھتے. فلسفے میں ایک اصطلاح ہے عرض کی, ایک اصطلاح ہے طول کی. ہاں یہ لفظ یہاں استعمال ہوتا ہے طول و عرض. جی ایک اصطلاح ہے عرض, عرض برابر برابر کو کہتے ہیں, طول اوپر نیچے کو کہتے ہیں. ہم جب اللہ سے مدد مانگتے ہیں, مولا علی سے مدد مانگتے ہیں, تو عرض میں رکھے, برابر نہیں ہے, برابر نہیں ہے, ہمیں معلوم ہے برابر نہیں ہے, ہمیں پتا ہے کہ برابر نہیں ہے, ہم بولتے ہوئے جانتے ہیں کہ ہم کیا بول رہے ہیں. ہم ان کو عرض میں نہیں رکھتے, طول میں رکھتے ہیں. میں جناب عابد صاحب کی خدمت میں گیا, میں نے کہا حضور مجھے ضرورت ہے, کچھ رقم دے دیجئے, مثال کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے. فرمان لگے اللہ سے مانگیے. اب تین مثالیں, تین تصویریں مدد مانگنے کی. فرمان لگے اللہ سے مانگیے. میں نے کہا جی میں اللہ سے نہیں مانگوں گا, معاذ اللہ, نہیں دے رہا معاذ اللہ, مجھے نہیں ماننا مانگنا اس سے, معاذ اللہ آپ سے مانگنا ہے. یہ انداز دعا ہے مگر کافرانہ ہے. اللہ کے وجود کا انکار کر کے کسی سے بھی مانگنا کفر ہے. واضح اور روشن عقیدہ ہے تشیع کا. صلوات پڑھے محمد و آل. اللہ کا انکار کر کے مانگنا یہ کفر ہے. میں نے کہا حضور مجھے کسی رقم کی ضرورت ہے. کہا اللہ سے مانگیے. میں نے کہا کل اللہ سے مانگا تھا, آج آپ سے مانگ رہا ہوں. فلاں چیز اس سے مانگی ہے, یہ چیز آپ سے مانگ رہا ہوں. معاذ اللہ, یہ انداز دعا ہے مشرکانہ. یہ انداز دعا ہے مشرکانہ, اللہ کے برابر کسی کو رکھنا, یہ انداز دعا ہے مشرکانہ. مگر ایک اور بھی تو طریقہ ہے, ایک اور بھی تو تصویر ہے مانگنے کی. نستعین آپ کے ذہن عالی میں. میں نے کہا حضور مجھے رقم کی ضرورت ہے. کہنے لگے اللہ سے مانگیے. میں نے کہا میں اللہ ہی سے مانگ رہا ہوں. کہا آپ تو ہم سے مانگ رہے ہیں. ہم نے کہا آپ کو دیا کس نے؟ مجھے علی سے مانگتے وقت یقین ہوتا ہے اللہ نے علی کو عطا کیا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. صلوات ہدیہ کریں گے محمد والا. یہ غیر خدا سے مدد نہیں ہے. ہر کام کا دار و مدار نیت پر ہے. الاعمال بالنیات, یہی کیا حدیث ہے. مجھ سے پوچھا جائے گا میری نیت کیا ہے, عمل انجام دینے والا بتائے گا کہ اس کی نیت کیا ہے. نیت کی بنیاد پر میرے اعمال ہیں, اور پھر شواہد موجود ہیں, قرائن موجود ہیں. بھائی ایک ممبری زبان کا جملہ کہنے جا رہا ہوں, جو جس کے ہاں پیدا ہوتا ہے اس کی عادتیں آتی ہیں نا. بھائی یہ اللہ کے گھر پیدا ہونے کا نتیجہ تو ہے کہ ہاتھ ید اللہ ہے, زبان لسان اللہ ہے, آنکھیں عین اللہ ہیں, پنڈلیاں رج اللہ ہیں, کمر جنب اللہ ہے,
یہ پورا وجود عین اللہ ہے، یہ پورا وجود ید اللہ ہے، یہ پورا وجود جنب اللہ ہے جی. اچھا ساری چیزوں کی نسبت تو اللہ سے ہو گئی. جب نبی مکرم نے دیکھا کہ سارے اعضا علی کے علی سے منسوب اللہ سے منسوب ہو گئے تو فرمایا لحم کا لحمی دم کا دمی، تمہارا خون میرا خون ہے، تمہارا گوشت میرا گوشت ہے. اور اب اگر کوئی نبی سے اور علی سے مدد مانگ رہا ہے، میں جملہ اور بہتر کروں، اگر کوئی علی سے مدد مانگ رہا ہے تو وہ اللہ سے بھی مدد مانگ رہا ہے، رسول اللہ سے بھی مدد مانگ رہا ہے.